मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ आपका मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक जो है वो हम पिछली अपनी वीडियो के साथ उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज उसका पार्ट 2 है और टॉपिक था हमारा कि रेट पटिशन क्या है और रेट पटिशन का ओरिजिन क्या था, पाकिस्तान में रेट पटिशन का अख्तियार कौन सी अदालतों को है और पाकिस्तान के अंदर जो रेट पटिशन्स इस वक्त काबिल अमल हैं उनकी किस्में कितनी हैं। तो नाज़रीन, टॉपिक पर चलने से पहले आपसे मेरी गुजारिश होगी कि हमारा ये चैनल वारिस शाह लॉ अकेडमी के नाम से है, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने की दावत दीजिए और साथ लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको बर वक्त इन्फॉर्मेटिव जो वीडियोज़ हैं वो मिल सकें। तो नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए इसको लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जाकर अपने जो राय है और अपने तबसराजात हैं उनसे हमें ज़रूर आगाह करिएगा ताकि उनकी रोशनी में हम मुस्तकबिल में और बेहतरी ला सकें और बेहतर से बेहतर वीडियो जो है वो आप तक पहुंचा सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि रेट पटिशन क्या है, उसकी अक़साम कितनी हैं और पाकिस्तान में कौन कौन सी अदालतों को रेट पटिशन के समाअत करने के और हुक्मनामा जारी करने के इख्तियारात हैं। तो नाज़रीन, हमने पहले पार्ट में इन डिटेल डिस्कस किया कि रेट पटिशन जो है वो बरतानिया के मलका, बरतानिया या बादशाह या क्राउन के जो ख़ास इख्तियारात थे उन इख्तियारात पर मुश्तमिल थी। और जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 को मार्ज़ वजूद में आया तो उस वक्त इसके आर्टिकल 199 में लेजिस्लेचर्स ने हाई कोर्ट्स के पास, जो पाकिस्तान में हाई कोर्ट्स हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि हमारे चारों सूबों में और आजकल इस्लामाबाद में भी हमारे हाई कोर्ट मौजूद है, तो उन तमाम हाई कोर्ट्स को 199 आर्टिकल के तहत कॉन्स्टिट्यूशन के ये इख्तियारात हैं कि वो रेट पटिशन में समाअत कर सकते हैं और रेट पटिशन में रेट जारी कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इसमें हम किस्में देख रहे थे। तो इसकी पहली किस्म हमने पढ़ी, जो किस्म थी वो पढ़ी थी रेट ऑफ मैंडामस, दूसरी हमने पढ़ी थी रेट ऑफ शरारी और तीसरी किस्म हमने डिस्कस की थी हीबियस कॉर्पस। तो नाज़रीन, चौथी किस्म जो है वो है रेट ऑफ प्रोसीडिंडो, यानी अदालत आलिया जो है, हाई कोर्ट्स जो हैं, उनको उनका मतहत अदालतों को कुछ करने का जो हुक्म जारी करना है उसको इंग्लिश में कहा गया रेट ऑफ प्रोसीडिंडो। तो ये चौथी किस्म है जो रेट पटिशन की है। इसमें हाई कोर्ट जो है वो मतहत अदालतों को कुछ करने का हुक्म सादर करती है। तो नाज़रीन, पाँचवीं किस्म जो है वो है रेट ऑफ प्रोहिबिशन, जिसको उर्फ़ आम में हम कहते हैं कि हाई कोर्ट से स्टे हो गया। नाज़रीन, मैंने अर्ज़ किया था कि हाई कोर्ट्स के पास और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के पास जो इख्तियारात हैं वो उनकी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के इख्तियारात अपनी जगह पे, अदालत अपील के यानी एपेलेट इख्तियारात अपनी जगह पे, उससे हट के ये जो इख्तियारात हैं ये खालिस्तन रेट के इख्तियारात हैं और इन इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए हाई कोर्ट्स जो हैं वो अपनी मतहत अदलिया के कुछ फ़ैसलों, उनके अहकामात को कालादम करार दे सकती हैं और उनको बेहतर हुक्म जारी करने के लिए और कानून के मुताबिक कार्रवाई करने के लिए, प्रोसीडिंग करने के लिए हुक्म सादर कर सकती हैं। तो नाज़रीन, रेट ऑफ प्रोहिबिशन जो है वो है मना कर देना। हाई कोर्ट जो है वो किसी भी सूबाई, वफाकी या लोकल अथॉरिटी के किसी हुक्म को या किसी भी प्रोसीडिंग को, किसी कोर्ट की प्रोसीडिंग को, किसी ट्रिब्यूनल की प्रोसीडिंग को वो प्रोहिबिट कर सकती है, रोक सकती है, हुक्म इम्तनाई जारी कर सकती है रेट पटिशन में। तो ये पाँचवा इख्तियार है रेट पटिशन में और पाँचवीं किस्म है रेट की, जिसमें हाई कोर्ट को ये इख्तियार हासिल है कि वो वफाक, सूबा या लोकल अथॉरिटी के किसी हुक्म, किसी अथॉरिटी के हुक्म या उनके किसी फेल या उनके किसी प्रोसीडिंग को स्टॉप कर सकती है, रोक सकती है, कोई काम करने से मना कर सकती है। और नाज़रीन, छठा इख्तियार जो है हाई कोर्ट का या छठी किस्म जो है वो है रेट ऑफ को वारंटो, हुक्मनामा इस्तफसार इसको कहते हैं। यानी हाई कोर्ट किसी भी इंतज़ामी ऑफिसर को, वफाक का हो, सूबे का हो, लोकल अथॉरिटी का हो या किसी भी प्रोसीडिंग में, किसी भी ट्रिब्यूनल, किसी भी उनकी मतहत कोर्ट, उनके किसी भी ऑफिसर को तलब कर सकती है, को वारंटो इस्तफसार कर सकती है कि आप ये जो काम कर रहे हैं क्या ये आइन और कानून के मुताबिक है।
اگر نہیں ہے تو پھر عدالت اس حکم کو کالعدم بھی قرار دے سکتی ہے۔ تو ناظرین، میں نے مختصر الفاظ میں انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھا کہ ریٹ پٹیشن کیا ہے، ریٹ پٹیشن کا اوریجن کیا تھا، ریٹ پٹیشن کی اقسام کتنی ہیں۔ لیکن ناظرین، بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا، میرا یہ بتانا انتہائی بہتر ہوگا کہ ریٹ پٹیشن میں آنریبل لاہور ہائی کورٹ ہو، وہ پشاور ہائی کورٹ ہو، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، وہ کوئٹہ یا کراچی کی ہائی کورٹ ہو، یعنی 199 کا اختیار استعمال کرتے ہوئے ہائی کورٹ کے پاس بے شک یہ اختیارات ہیں، بٹ اس کی کچھ لیمیٹیشنز ہیں۔ سب سے پہلی لیمیٹیشن کیا ہے کہ جب یہ اختیار استعمال کروانے کے لیے ہم ایک ریٹ پٹیشن دائر کرتے ہیں، ایک ریٹ فائل کرتے ہیں، تو ناظرین اس سے پہلے ہم نے یہ چیز کورٹ کو سیٹسفائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے تمام آلٹرنیٹیو ریمیڈیز اویل کر لی ہیں، یعنی اس کے متبادل جتنی داد رسیاں تھیں، اگر میری داد رسی ایک ڈسٹرکٹ میں حل ہو رہی ہے تو میں ڈائریکٹلی ہائی کورٹ نہیں جا سکتا۔ اگر میری داد رسی کسی ایگزیکٹو کے آفیسر کے پاس موجود ہے تو میں اس کو اویل کیے بغیر ڈائریکٹلی ہائی کورٹ میں نہیں جا سکتا۔ تو ناظرین، یہ انتہائی بنیادی بات ہے کہ کوئی بھی ریٹ پٹیشن میں حکم نامہ جاری ہونے سے پہلے عدالت اس بات کا اطمینان کرے گی کہ کیا اس سے پہلے یہ جو پٹیشنر ہے، یہ جو خود کو اگریو پرسن کہہ رہا ہے، اس نے تمام داد رسیاں اویل کر لی ہیں، تمام انصاف کے دروازے کھٹکھٹا لیے ہیں، اور اگر کہیں سے اس کو داد رسی نہیں ملی تو پھر ایٹ دی اینڈ ہائی کورٹس کے پاس آرٹیکل 199 کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے تحت یہ اختیارات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کیے۔ ناظرین، جہاں پر آنریبل ہائی کورٹس کے پاس یہ اختیارات ہیں، آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس بھی ریٹ کے اختیارات ہیں۔ 199 میں تو ان ڈیٹیل بتا دیا گیا کہ کون کون سی ریٹ کے اختیارات ہیں، لیکن آرٹیکل 184(3) یعنی آرٹیکل 184 کی سب کلاس 3 میں لیجسلیچر جو ہیں انہوں نے کانسٹیٹیوشن بناتے ہوئے آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی جو اختیارات دیے، وہ میں ریلیونٹ جو سیکشن ہے وہ آپ کے سامنے ڈسکس کرنا چاہوں گا، اس کو پڑھنا چاہوں گا۔ آرٹیکل 184 کی سب کلاس 3 ہے، جس میں یہ کہا گیا 184 سٹارٹ ہوتی ہے، دا سپریم کورٹ شیل ٹو دی ایکسکلوژن آف ایوری ادر کورٹ ہیو اوریجنل جوسڈکشن ان اینی ڈسپیوٹ بٹوین اینی ٹو اور مور گورنمنٹس۔ اس کو آگے وہ لے کے جاتے ہیں 3 کلاس میں۔ 3 کلاس میں کہا گیا وداؤٹ پریجوڈس ٹو پروویژن آف آرٹیکل 199 دا سپریم کورٹ شیل if it considers that a question of public importance with reference to the enforcement of any of fundamental rights conferred by Chapter 1 of Part 2 is involved, have the power، اب سپریم کورٹ کی پاور کی بات ہو رہی ہے، have the power to make an order of the nature mentioned in said article۔ تو ناظرین، اس میں جو بات بتانے کی کوشش کی گئی ہے، جو بتائی گئی ہے، وہ کہا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) میں سپریم کورٹ کا یہ اختیار ہے کہ اگر معاملہ پبلک کے مفاد کا ہوگا، پبلک عامہ کے مفاد کا معاملہ ہو، اور باب 1 چیپٹر 1 کے پارٹ 2 میں جو انسانی حقوق دیے گئے ہیں، بیسک فنڈامنٹل رائٹس دیے گئے ہیں، اگر ان کی وائلیشن کوئی ادارہ کر رہا ہے، کوئی اتھارٹی کر رہی ہے، تو سپریم کورٹ اس میں انٹروین کر سکتی ہے، اور پبلک کے مفاد میں کوئی بھی آرڈر، جس طرح کہ میں نے آئین کے آرٹیکل 199 میں ڈیٹیل بتایا تھا کہ وہاں پہ کتنی قسم کی ریٹ پٹیشن ہے اور عدالت کون کون سا حکم نامہ جاری کر سکتی ہے، تو ان کو بھی مد نظر رکھا جائے گا کہ اس سے ہٹ کر عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان پبلک عامہ کے مفاد میں کوئی بھی آرڈر جاری کر سکتی ہے جہاں پہ وہ محسوس کرے کہ انسانی بنیادی حقوق جو ہیں، جو آئین کے چیپٹر نمبر 1 میں اور پارٹ 2 میں انسان کے بنیادی حقوق جو ہیں وہ کنفر کیے گئے ہیں، ان بنیادی حقوق کی جہاں پہ وائلیشن ہوگی وہاں پہ سپریم کورٹ انٹروین کرے گی، اور سپریم کورٹ کوئی بھی آرڈر جاری کر سکتی ہے جو اس معاملے میں فٹ ہو۔ تو ناظرین، یہ تھے اختیارات ریٹ پٹیشن کے جو پاکستان کے آئین کے مطابق، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہماری عدالتوں کو دیے گئے۔ تو ناظرین، معلوم ہوا کہ پاکستان کے اندر آئین کے آرٹیکل 199 میں ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ملکہ برطانیہ کا، کراؤن کا، بادشاہ کا وہ اختیار جو وہ انگلینڈ میں استعمال کرتا ہے،
یا کرتی ہے، اس اختیار کو ہماری ہائی کورٹس جو ہیں وہ آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت استعمال کر کے عام پبلک کے لیے، عوام کے لیے، عام شہریوں کے لیے اور متاثرہ لوگوں کے لیے حکم نامہ جاری کر سکتی ہیں۔ اور آئین کے آرٹیکل 184 سب کلاس 3 کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ حکم نامہ جاری کر سکتی ہے، جس طرح میں نے بتایا۔ تو ناظرین، ہمارا یہ ٹاپک اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم ہیبیس پٹیشن جو ہے، جیسے میں نے 199 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں ہائی کورٹ کا اختیار تھا کہ وہ ہیبیس کارپس میں حکم نامہ جاری کر سکتی ہے، تو اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ان ڈیٹیل سے بات کریں گے، اور یہ بھی ایک ایمبیگوٹی دور کرنے کی کوشش کریں گے کہ ریٹ پٹیشن کیا سیشن کورٹ، ڈسٹرکٹ کورٹ، کوئی اور کورٹ بھی سن سکتی ہے یا کہ نہیں سن سکتی۔ یہ ساری باتیں ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کریں گے، اور ان ڈیٹیل ہم ہیبیس کارپس کو ڈسکس کریں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان سیٹ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔